अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं डॉक्टर जावेद हुसैन। अगर मैं ये कहूँ कि भारतीय मीडिया को इस वक्त फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब का बुखार चढ़ा हुआ है, या इसको यूं कहूँ कि इस वक्त फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर जो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस हैं, उनका जादू इंडिया के अंदर सर चढ़ के बोल रहा है, तो भी गलत ना होगा। देखिए, जो इंडियन अवाम है, पाकिस्तानी अवाम है, मेरा यकीन है कि पीपल टू पीपल कांटेक्ट जो सेंटिमेंट है, उसमें कोई ज्यादा फर्क नहीं है। पाकिस्तानी अवाम के मुंह से कभी भी हमने नहीं सुना कि वो इंडियन अवाम का बुरा सोच रही हो। अकॉर्डिंगली इंडियन अवाम के मुंह से भी हमने पाकिस्तानी अवाम के मुतल्लिक ऐसी कोई बात नहीं सुनी। मसला इंडियन सरकार में है, मसला केंद्र सरकार में है, दैट इज लेड बाय मोदी, और जिसकी जड़ें हैं आरएसएस के अंदर। अगर इंडियन अवाम भी ये समझ लेती है तो उनके लिए ये सारा जो गोदी मीडिया का खेल है, ये आसानी से उनको समझ में आ जाएगा। जब से मई 2024 की 5 की वार हुई है, उससे पहले देखे 4 में मेरे जहन में वही बांग्लादेश आ जाता है। उसके ऊपर बात करते हैं कि जिस अंदाज में उसका भी बुखार चढ़ा हुआ है इनको, बल्कि बांग्लादेश से ही शुरू कर लेते हैं कि अभी इंडियन मीडिया के ऊपर एक मैं देख रहा था तो क्लिप में वो बांग्लादेश का एक हसनत अब्दुल्ला जो नौजवान है, बिल्कुल नौजवान से युवा है, एक नेता है, जिसने एक नौजवानों ने, जो बांग्लादेशी नौजवानों ने पार्टी तरतीब दी थी, तो उसने कोई बात कर दी मोदी सरकार को कि हम आपकी तरफ से जो बांग्लादेश की तरफ होने वाली किसी भी अटेम्प्ट को बर्दाश्त नहीं करेंगे, और इसका जवाब आपको 7 सिस्टर्स को खोने की सूरत में मिलेगा। अब देखिए, 1947 से पहले जो ब्रिटिश साम्राज्य था, उसमें अगर आप बंगाल को देखें तो ग्रेटर जो बांग्लादेश का उनका एक मैप है, कॉन्सेप्ट है, वो ठीक नजर आता है। तो इस वक्त इनको हसरत अब्दुल्ला भी वो खाए जा रहे हैं और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब भी खाए जा रहे हैं। एक टुकड़ा देखते हैं इनके इंटरव्यू का जो वो बात कर रहे थे उस पर इंडियन टीवी के ऊपर, फिर हम बात करते हैं कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब क्या सोच रहे हैं, पाकिस्तान आर्मी क्या सोच रही है, पाकिस्तान की अवाम, पाकिस्तान की हुकूमत वो सीडीएफ के पीछे कहां खड़ी हुई है, क्यों खड़ी हुई है, क्यों उनको पसंद कर रही है, कब तक पसंद करती रहेगी, ये हम बाद में बात करते हैं। पहले हसनत अब्दुल्ला के हवाले से जो इंडियन मीडिया के ऊपर चला है, पहले वो देखते हैं। बांग्लादेशी नेता हसनत अब्दुल्ला ने भारत को मुनीर वाली धमकी दी। इन सब के पीछे मुनीर है, ये सच है। जैसे पाक के टुकड़े होने के जख्म पर मुनीर जहर उगलता रहता है, ऐसे ही अब हसनत ने हिंदुस्तान को तोड़ने की धमकी दी। ढाका की रैली में कहा बांग्लादेश को अस्थिर करने की कोशिश हुई है तो हमारे बदले की आग सीमा के पार हिंदुस्तान तक फैल जाएगी। हम बांग्लादेशी भी पूर्वोत्तर में अलगाववादियों को समर्थन देंगे और उनके 7 सिस्टर्स राज्यों को भी भारत से अलग कर देंगे। तो सवाल ये पैदा होता है कि चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस ऑफ पाकिस्तान फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब ने मई 2025 के बाद इस तरह की कोई बयान नहीं दिया जो इंडिया को तकलीफ दे या इंडियन सरकार को तकलीफ दे। ये घुमा फिरा के इंडियन अवाम की तरफ ले जाते हैं। और पाकिस्तान की तरफ से देखिए, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब हो, पाकिस्तान की जो हुक्मरान हो, उनमें से भी किसी ने कोई ऐसा गैर जिम्मेदाराना बयान कभी भी नहीं दिया। दूसरी तरफ आपने राजनाथ सिंह के बयान सुने, ये मैं खासतौर पर जो इंडियन व्यूअर्स हैं उनके लिए बात कर रहा हूं। राजनाथ सिंह का सिंध के ऊपर भी आपने बयान सुना, राजनाथ सिंह का आपने पाकिस्तान के ऊपर ऑपरेशन सिंदूर, पता नहीं क्या कहिए आपको कहते रहते हैं, वो भी आपने सुना। इस तरह अमित शाह के आपने बयान सुने, योगी आदित्यनाथ के, ये जो फडणवीस है इसका भी आपने, महाराष्ट्र के जो सीएम है उसका भी आपने सुना, खुद मोदी के मुंह से कई बार सुना होगा। भाई, आपको ये खोखलापन दिखाने की जरूरत क्या है? बेसिकली यू नो कि आप ग्राउंड लूज कर चुके हैं। आपको पता चल गया है कि पाकिस्तान आर्म फोर्सेस ने लेड बाय फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर आपको मैदान जंग में हरा दिया है, बुरी तरह शिकस्त दी है आपको, और अब आपको तकलीफ हो रही है। तो फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब का जो जादू है, जिसको आप बुखार से भी कर सकते हैं कि इंडिया के अंदर वो बुखार उनका जो है वो उतर नहीं रहा इनको। वो लीबिया में जाते हैं, लीबिया में जिस अंदाज में उनका फकीदुल मिसाल इस्तकबाल होता है, तो वहां पे तकलीफ इनको होती है। वहां पे अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप, कभी वो जो पापा की परी है जो ओम केशव, वो कहा करती थी जब वो जफरी डालते हैं तो बिजली वहां से क्रिएट होती है। तो अब पाकिस्तान के एक फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब जो है ना, उनकी मोहब्बत में मुब्तला है ट्रंप। तो तीसरी बार गालबन जो है ना उनको न्योता आया है, इनविटेशन आया कि आप तशरीफ लाइए, इनको तकलीफ हो रही है। वो टर्किश जो प्रेसिडेंट है तैयब अर्दगान, वो तारीफ करते हैं तो बुखार जो है ना वो इंडिया में चढ़ जाता है। वो मोहम्मद बिन सलमान जब भी डालते हैं चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस को तो तकलीफ इंडिया में होती है। भाई, हमारा तो कोई मसला ही नहीं है आपके साथ, आपको तकलीफ हो क्यों रही है? वो तो आप गए थे ना, मोदी सरकार गई थी, खुद मोदी यहाँ तशरीफ ले गया था एससीओ समिट के मौके पे, और इसने कोशिश की थी व्लादिमीर पुतिन को जफरी डालने की,
اور اس نے زبردستی طور پہ مسکرانے کی کوشش کی تھی، وہ کی جو ہے اس نے وہ ڈپلومیسی سٹارٹ کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن جو صدر شی جن پنگ ہے وہ بالکل سپاٹ لہجے کے ساتھ کھڑے رہے تھے، اور جو ہی مودی کا طیارہ وہ وہاں سے نکلا تو اگلے دن جس انداز میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب پاکستان کے پرائم منسٹر محمد شہباز شریف صاحب کی وہ جھپیاں چلیں اور جس انداز میں وہاں پہ وہ ایک زبردست میٹ اپس ہوئے تو اگین انڈیا کو تکلیف ہو گئی۔ تو بھائی آپ تو کہتے نہیں ہو کہ سب سے بڑا لوک تنتر ہو، آپ یہی نہیں کہتے، طاقت پتہ نہیں کیا کیا آپ کہتے ہو، تو آپ اپنی عوام کو جواب دے ہو۔ بھائی ہم نے تو ایسی کوئی بات نہیں کی، ہمیں ہمارا جو فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب ہے جو اس وقت پاکستان ہے، پاکستان کی عوام ہے، وہ ان کے اوپر وارے نیارے ہو رہی ہے، اور ہمیں خوشی بھی ہے کہ جب بھی بولتا ہے وہ دل سے بولتا ہے، جب بھی وہ بات کرتا ہے وہ دل سے بولتا ہے، نظر آتا ہے، اور پھر ہمیں یہ بھی زیادہ خوشی ہے کہ جب بھی وہ بات کرتے ہیں تو اس میں قرآن کی بات کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی بات کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں، تو ہمیں تو خوشی ہے اس بات کی۔ بلکہ پچھلے دنوں جس طرح علماء کرام کے ساتھ ان کا میٹ اپ ہوا، وہاں پرائم منسٹر پاکستان بھی تھے، میری خواہش ہے وہاں بھی ایک تقریر کا تھوڑا سا ٹکڑا دکھاتے ہیں، پھر ہم اس وی لاگ کو کلمینیٹ کرتے ہیں کہ بھارت کو کب تک فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب سہنے پڑیں گے۔ پہلے وہ تقریر۔ میرا خدا گواہ ہے، یہ بنیاد مرصوص میں اللہ کی مدد آئی اور ہم نے اللہ کی مدد آتے ہوئے دیکھی، محسوس کی۔ وَإِنْ يَنْصُرْكُمُ اللَّهُ فَلَا غَالِبَ لَكُمْ، ہم نے محسوس کیا۔ تو جو کہا ہوا ہے نا اس پہ 100% حقیقت ہے کہ فضائے بدر پیدا کر، فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے، قطار اندر قطار اب بھی، صرف یہ کہ ہم نے اپنے طور طریقوں کو ٹھیک کرنا ہے بس۔ اور یہ بنیاد مرصوص کے اندر یہ ہوا، لا الہ الا اللہ وحدہ صدق وعدہ ونصر عبدہ۔ جی دوستو، یہ بڑی زبردست گفتگو ہے، اور ان کی ایک دوست نے وہ ٹائم آف کراچی نے غالباً اس کے اوپر جو ہے نا وہ کمپائل کیا بڑا خوبصورت انداز میں۔ ہم کسی اور بھی وی لاگ میں ان کی یہ جو تقریر ہے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب کی وہ دکھائیں گے، تو وہ تو اللہ تعالیٰ کا ذکر کر رہے ہیں، وہ قرآن کی بات کر رہے ہیں، وہ آپریشن بنیان مرصوص میں اللہ تعالیٰ کی جو مدد ملی اس کی بات کر رہے ہیں۔ اب دیکھیے جو انڈین عوام ہے ان کے لیے خاص طور پہ ایک بات تو طے ہے کہ آپ کا کوئی دشمن نہیں ہے، انڈین عوام کا کوئی دشمن نہیں ہے، انڈین عوام کے ساتھ کسی کو کسی قسم کی کوئی بغض، لڑائی، کوئی نفرت نہیں ہے۔ خاص طور پہ ہمیں تو پاکستانیوں کو انڈین عوام کے ساتھ ایک اہل ترسی ہوتی ہے کہ جس طرح جاتی پاتی میں انہوں نے بانٹا ہوا ہے آپ کو، کوئی یہ جو اپنے آپ کو انہوں نے پتہ نہیں براہمن کی اس میں کوئی رکھا ہوا ہے، ایسا کوئی تصور اسلام میں نہیں ہے، مسلمانوں میں ایسا کوئی فرق والا تصور نہیں ہے۔ ہم تمام مسلمان ایک دوسرے کے بھائی ہیں، برابر ہیں، اور کسی کو کسی کے اوپر کوئی برتری نہیں ہے سوائے تقویٰ کے، اور تقویٰ بھی اللہ تعالیٰ ڈیسائیڈ کرتا ہے۔ کوئی مسلمان کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ دوسرے مسلمان کو نیچا دکھائے یا نیچا سمجھے، ایسا اس میں نہیں ہے۔ تو آپ یو آر موسٹ ویلکم۔ سیکنڈلی آپ بات دیکھیے کہ جب تک فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب کے ہاتھ میں پاکستان افواج کی باغ ڈور ہے، ملٹری ان کی پار ان کے پاس ہے، وہ ملٹری لیڈرشپ ہے ہماری، تب تک آپ کو فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب سہنے پڑیں گے۔ اب اس کو آپ لنک کر دیں گوراواریہ کے اس بیان کے ساتھ یا جے ڈی بخشی کے بیان کے ساتھ کہ جب تک وہ زندہ ہیں تب تک آپ کو سہنا پڑے گا، تو میرا ذاتی خیال ہے کہ جب تک فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب کی جسم میں جان ہے آپ کو انہیں برداشت کرنا پڑے گا۔ اور ہمیں خوشی ہے کہ اتنا طاقتور ہمیں سپہ سالار میں نہ ہے، ہمیں اس بات پہ فخر ہے، گرو ہے ہمیں اس بات پہ، ہمارے آنکھوں کا تارا ہے، ہمارے ماتھے کا جھومر ہے کہ جس انداز میں انہوں نے نہ صرف پاکستان کے 24 کروڑ عوام کی حفاظت کی ہے اور ملک و ملت کو جو ہے نا ایک رہبر بن کے ابھرے ہیں، اور اس وقت نہ صرف پاکستان کی عوام، پورا جو انٹائر مسلم بلاک ہے وہ ان کی آنکھوں کا تارا ہے۔ ہاں یہ ہمیں ڈبل خوشی ہے کہ جب انہیں ٹرمپ بھی ان کی تعریف کرتا ہے، ویسٹرن بلاک بھی کرتا ہے، اور ایسٹرن بلاک لیڈ بائی شی جن پنگ بھی کرتے ہیں، تو یوں سمجھیں یہ سونے پہ سہاگا ہو جاتا ہے۔ ہمیں تو اپنے سپہ سالار پہ فخر ہے۔ اب دیکھیے اگر آپ کو تکلیف ہے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب سے، تو آپ اپنے وہ جو ٹڈو ہے، کیا نام ہے اس کا، دویندرا ترویدی، اس سے بات کریں، اور وہ جو نشہ پی کے سویا رہتا ہے ہر وقت امر پریت سنگھ، اس کو جگائیں کہ بھائی تسی بھی کچھ کرو، جو کچھ بھی یہ آپ کو بیچ رہے ہیں یہ جھوٹ بیچ رہے ہیں۔ اب دیکھیے آپ نے ابھی آسٹریلیا جو انسیڈنٹ ہوا ہے وہاں سے بھی دیکھ لیا کہ پاکستان کی لاہور ایئرپورٹ جو ہے نا وہ اپنا بندرگاہ پہ اوپر قبضہ ہو رہا ہے، کراچی اڑا دیا تھا، یاد ہے آپ کو؟ انہوں نے یہی کام انہوں نے آسٹریلیا انسیڈنٹ پہ کیا کہ وہاں جو مسلمان گئے، مسلمان ہے تو پھر پاکستان سے ہوگا، نکلا وہ ان کا اتر پردیش سے، بلکہ وہاں جو ہیرو بن کے ابھرا وہ احمد الحمد ابھرا، اور پوری جوش کمیونٹی تک اس کی تعریف کر رہی ہے، اسرائیلی پرائم منسٹر وہاں بیٹھ کے تعریف کر رہا ہے۔
ٹھیک، تو ہم تو بھی ایسی قوم ہے اور ہم اسی طرح ہی رہیں گے، اور یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے ہمیں پاکستان دیا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے کرم کی وجہ سے ملا، یہ دوسری ریاست ہے جو ہماری ریاست طیبہ تھی، اس کے بعد یہ 1400 سال بعد 1380 سال بعد اللہ تعالیٰ نے یہ ہمیں ریاست اسی کلمہ کے اوپر دی ہے اور یہ قائم رہنے کے لیے بنی ہے۔ آپ کو کوئی مسئلہ ہے تو آپ اپنی 7 سسٹرز کو سنبھالیے، وہ گریٹر بنگلہ دیش میں آ رہی ہیں، ہو سکتا ہے وہ بن جائیں۔ آپ خالستان کو سنبھالیے، خالستان، ہریانہ، ہماچل پردیش اور نیو دہلی، بیکانیر ریاست کے جو راجستھان کے حصے ہیں، شاہجہان پور، یہ سارے اس میں آئیں گے۔ آپ انڈین عوام کی بات نہیں ہو رہی، انڈین سرکار کی بات ہو رہی ہے، کیندر سرکار کی بات ہو رہی ہے، اور جو مودی کے چاٹوکار ہیں، جو RSS کے گونڈز ہیں، ان کی بات ہو رہی ہے۔ آپ اپنا سنبھالیے، ہمیں خوشی ہے، ہمارا فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب ہمارا قومی ہیرو ہے اور ہمیشہ رہے گا۔